Assalamu alaikum friends. Today we are going to start our second lecture of OpenTunes, through which we are going to learn and understand how to create animated pictures or clips, videos and movies. So here we start. हमने पहले लेक्चर में इसका इंट्रोडक्शन दिया था और इसको इंस्टॉल करना, डाउनलोड करके इंस्टॉल करना और ओपन करना सीखा था। आज हम इसके कुछ बेसिक ऑप्शंस सीखेंगे। उसके लिए स्टेप्स थोड़ा सा गौर कर लें कि जो बेसिक स्टेप्स होते हैं उसके लिए हमने कुछ बेसिक ऑप्शंस को इनेबल करना होता है, ताकि हम जो है ना वो ज़्यादा एडवांस्ड लेवल में ना चले जाएं और हम कंफ्यूज हो जाएं। उसके लिए स्टेप्स ये हैं कि आप ये देखेंगे ऊपर लेवल के मेनू में क्लिक करेंगे और इसमें न्यू का ऑप्शन है और न्यू में एक और सब ऑप्शन है न्यू वेक्टर लेवल। तो जैसे कि हम सीखने के मराइल में हैं तो हमने इस ऑप्शन को एनेबल करना है फर्स्ट। इसको क्लिक करेंगे, ये जो विंडो आई है, अगर आप नेम लेना चाहते हैं लेवल का तो ठीक है, वरना इसको जस्ट ओके कर देंगे। और यहाँ पे आपने चेक करना है राइट साइड पे ये जो ऑप्शंस अवेलेबल हैं, इस वक्त एनिमेशन एक्टिव है तो आपने बेसिक्स को एक्टिव करना है ताकि जो है ना हम बेसिक एनिमेशन को सीखें। इस वक्त जो सेटिंग है ये हमारे लर्निंग लेवल की है, बेसिक लेवल की है, इसको हमने एनेबल करना है। और हम जो इस वक्त ऑप्शंस सीखेंगे उनमें ये लेफ़्ट साइड पे टूल्स हैं कुछ, ये सिलेक्शन टूल है, एरो शेप है इसका, और ये ब्रश टूल है एंड दिस वन इज़ जियोमेट्रिक टूल। तो इनसे इंशाल्लाह हम प्रैक्टिस शुरू करेंगे, तो हमारे साथ रहिएगा। जिन दोस्तों ने हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है अभी तक, वो हमारे YouTube चैनल इन्फो विद कुर्बान को सब्सक्राइब करें और हमारे वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। तो कंटिन्यू करते हैं। फर्स्ट ब्रश से हम स्टार्ट करते हैं। फॉर एग्जांपल ये ब्रश टूल है, इससे हम कोई भी ड्राइंग जो है वो ड्रा करते हैं। फॉर एग्जांपल ये हमने ड्रा कर दिया। अब थोड़ा सा राइट साइड पे आएंगे, यहाँ पे हम देखेंगे ये जो फ्रेम्स हैं, ये पहले फ्रेम में हमने ये एक शेप ड्रॉ किया है और अगर हम सेकंड फ्रेम पे क्लिक करेंगे तो ये हमारा एम्प्टी है, खाली है। अब हम क्या करेंगे, सेकंड फ्रेम में भी कुछ ड्रॉ करेंगे। मैं सिर्फ ये आपको सिखाने के लिए बता रहा हूँ। आप जितने अच्छे ड्राइंग में आपका जो है ना वो उबूर होगा, पेंटिंग में उबूर होगा, उतनी ही आप अच्छी ड्राइंग और पेंटिंग और अच्छी मूवीज़ और पिक्चर्स बना सकते हैं। ये सेकंड फ्रेम हो गया। थर्ड फ्रेम में हम आते हैं, ये अगेन एम्प्टी है, अगेन हम यहाँ पे कुछ और बनाते हैं, ठीक हो गया। फोर्थ फ्रेम सेम हम यहाँ पे बनाते हैं ये, देन फिफ्थ एंड लास्ट सिक्स्थ। ये हमने फ्रेम्स क्रिएट कर दिए हैं। फ्रेम 1 2 3 4 5 6। और आपके इल्म में भी है कि ये जो एनिमेटेड मूवीज होती हैं या कार्टून्स होते हैं, ये भी कॉम्बिनेशन ऑफ मिलियंस फ्रेम्स तक होते हैं। तो ये फ्रेम बाय फ्रेम ही जो है ना वो हमने काम करना है। अभी हमने 6 फ्रेम्स क्रिएट किए हैं और उन 6 फ्रेम्स में एक सिंपल सा सर्किल बनाया है ब्रश की मदद से, और उसकी सिर्फ हमने प्लेस जो है वो चेंज किया है इस कैनवस पर। अब इस छोटी सी प्रैक्टिस में हम क्या करेंगे, जो हमने ये 6 फ्रेम बनाए हैं इनको हम प्ले करेंगे। यहाँ पे नीचे देखें ये प्ले का बटन है, जैसे हम प्ले करेंगे ये फ्रेम प्ले हो गए 1 2 6। यहाँ पे गौर करें कि ये FPS जो है फ्रेम्स पर सेकंड इस वक्त चल रहा है 24/24। 24 फ्रेम्स का जो है ना वो इसका सेटअप बना हुआ है और उसमें 24 फ्रेम्स ही चलेंगे पर सेकंड। तो अगर हम चाहते हैं कि नहीं हम इसके स्पीड को कम करें तो ये एरो दिए हुए हैं, या हम यहाँ पे डबल क्लिक करके इसको चेंज कर सकते हैं। जैसे हम इसकी स्पीड को स्लो करेंगे और रन करेंगे तो ये इसकी मूवमेंट स्लो हो जाएगी। अच्छा, ये जल्दी में हो रहा है, हम इसको अगर लूप पे लगाते हैं तो लूप में मुसलसल चलता रहेगा। ये देखें, जस्ट लाइक मूवी और पिक्चर, ऐसे ही मूवीज बनती हैं, उनमें मूवमेंट होती है, एनिमेशन होती है, डिपेंड करता है आपने क्या ड्रॉ किया है, क्या डिज़ाइन किया है। और यहाँ से हम इसकी स्पीड को स्लो कर सकते हैं कि इस वक्त ये फ्रेम्स पर सेकंड जो है वो 18 है, हम इसको और स्लो करते हैं 17 16। जैसे हम स्लो करेंगे
تو یہ جو ہے اس کی اسپیڈ سلو ہوتی جائے گی پر سیکنڈ. اور اگر ہم 1 پہ آئیں گے تو اس کا مطلب ہے کہ 1 فریم پر سیکنڈ اس کی موومنٹ ہوگی، 1 فریم پر سیکنڈ. ٹھیک ہو گیا. یہ دیکھیں ہم نے اس کی سائز کو انکریز کیا ہے. اسی طریقے سے آپ بھی کچھ پکچرز بنا کر سیپریٹ فریمز میں ان کی موومنٹ جو ہے نا وہ بنا سکتے ہیں اور رن کر سکتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. اینڈ دس ون اگین وی آر گوئنگ ٹو چیک دس سلیکشن ٹول. سلیکشن ٹول جو ہے وہ جو بھی ہم نے آبجیکٹ بنائے ہوئے ہیں ان آبجیکٹس کو سلیکٹ کرنے کے لیے ہے، ان کی سائز کو چھوٹا بڑا کرنے کے لیے، موو کرنے کے لیے. تو یہ سلیکشن ٹول ہے، ہم اس کی سائز کو چھوٹا بڑا بھی کر سکتے ہیں اور اس کو موو بھی کر سکتے ہیں. اور جتنے بھی ہمارے پاس آبجیکٹ بنے ہوئے ہوں گے ان آبجیکٹس کو ہم اس سلیکشن ٹول کی مدد سے سلیکٹ کر سکتے ہیں، موو کر سکتے ہیں. فار ایگزامپل ہم نے اس کو سلیکٹ کیا یا اس کو سلیکٹ کیا اور سب کو سلیکٹ کرنا چاہتے ہیں تو یہاں سے یہ ڈریگ کر کے پورا ایریا بنا دے، یہ سارے ہی سلیکٹ ہو گئے. ٹھیک ہو گیا. اچھا اس کے بعد یہ ہے جیومیٹرک ٹول. جیومیٹرک ٹول جو ہے یہ بہت ہی بہترین ٹول ہے ہماری ڈرائنگ اور ڈیزائننگ کے لیے. جیسے ہم اس پہ کلک کرتے ہیں تو ایک اوپر آپشن آ جاتا ہے، دیکھیں یہ آپشن آ گیا کہ اس میں مختلف شیپ اویلیبل ہے جیومیٹرک میں، جیسے ریکٹینگل ہے، سرکل ہے، ایلپس ہے، لائن ہے، پولی لائن ہے، آرک ہے، اینڈ پولیگون ہے. سرکل میں سمپل سرکل بنتا ہے آپ کو پتا ہے، اور ایگزیکٹ جیسے ہم نے یہ برش سے بنانا چاہا تو اس میں بہت ہی خراب طریقے سے بنا. اگر ہم ایگزیکٹ بنانا چاہتے ہیں تو جیومیٹرک ٹول سے سرکل کو سلیکٹ کر کے اگر کریں گے، ڈبل کلک کر کے ہم موو کریں گے تو یہ سرکل ہمارا بن جائے گا. لوک. تو اسی طریقے سے ہم ریکٹینگل بنا سکتے ہیں. ریکٹینگل جو ہے وہ یہ 4 سائڈ کا ہوتا ہے، ریکٹینگل بن سکتا ہے. اور اسی طریقے سے ہم ایلپس بنانا چاہتے ہیں، یہ ایلپس بن گیا. اینڈ لائن سمپل لائن ہے، جیسے بھی ہم لائن ڈرا کرنا چاہیں اس کو ڈرا کر سکتے ہیں. اسٹریٹ ہوتی ہے کیونکہ برش سے اگر ہم لائن ڈرا کرنا چاہیں تو وہ اسٹریٹ نہیں ہوتی ہے، وہ کہیں سے کمی پیشی رہ جاتی ہے اس میں. اور پولی لائن جو ہے ہم ایک جگہ سے کنٹینیو کرتے ہیں، جہاں جہاں کلک کریں گے وہ لائن بنتی جائے گی ہم جیسے بھی ڈرا کرنا چاہیں. یہ بھی ڈرائنگ اور ڈیزائننگ کے لیے بہت ہی بہترین آپشن ہے پولی لائن. اور جہاں پہ ہم سمجھتے ہیں کہ ہم نے اس کو ختم کرنا ہے، کی بورڈ سے اسکیپ پریس کریں گے یا ڈبل کلک پریس کریں گے ماؤس سے تو یہ ریلیز ہو جائے گا، اور جہاں تک ہم نے پولی لائن کو ڈرا کیا ہے وہاں تک وہ فائنل ہو جائے گی. اسی طریقے سے آرک ہے، آرک کا آپشن بھی بہت ہی بہترین ہے کہ ہم نے اس کے اے اور بی اینڈ بتانے ہیں اور پھر اس میں کتنا کرو ہو وہ ہم نے ماؤس کو جیسے ہی موو کریں گے تو اس کا آرک اور جو ہے نا وہ ڈیزائن ہوتا جائے گا. جہاں پہ بھی آپ رکھنا چاہتے ہیں اس کو رکھ سکتے ہیں، اور جہاں پہ آپ کلک کریں گے تو یہ وہاں تک لائن جو ہے وہ آرک شیپ میں ڈرا ہو جائے گی. لاسٹ ہے پولیگون. پولیگون جو ہے وہ جتنی سائڈز کا آپ نے پولیگون بنانا ہے، فار ایگزامپل ریکٹینگل جو ہے وہ 4 سائڈ پولیگون ہے. اگر ہم 3 سائڈ کو بنانا چاہتے ہیں تو ریکٹینگل بن جائے گا، ٹرائنگل بن جائے گا. اور اگر ہم 5 سائڈ بنانا چاہتے ہیں تو یہاں پہ ہم 5 پریس کریں گے یا اس کو موو کریں گے رولر کو آگے تو یہ جتنے بھی سائڈز کا آپ بنانا چاہتے ہیں ماؤس سے اس کو موو کریں گے اتنے سائڈز کا پولیگون بن جائے گا. فار ایگزامپل 10 کیا ہم نے، یہ 10 سائڈز کا بن جائے گا. تو یہ بہترین آپشنس ہیں، ان کو آپ یوز کریں، پریکٹس کریں، ڈیزائن بنائیں اور اس میں موومنٹ کے لیے پریکٹس کریں. اور انتظار کریں ہمارے نیکسٹ لیکچر اور ویڈیو کا، اور اس میں ایڈوانس آپشنس کے ساتھ اور آپشنس بھی ہیں. یہاں پہ ٹیکسٹ کا بھی آپشن ہے، ٹائپنگ ٹول ہے، اس کو بھی انشاءاللہ آگے چل کے ہم سیکھیں گے. تو ان پہ پریکٹس کریں اور ہمارے اس ویڈیو میں کمنٹ ضرور کریں. کویسچن ہے تو کویسچن ضرور کریں، ہم رپلائی کریں گے آپ کا. ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے ساتھ، اگلے لیکچر، اگلے لیسن کے ساتھ. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.